मैं जो पूरी खानदान की मुखालफत सह के यहाँ तुम्हारे सामने आके बैठी हूँ, मेरा क्या? मैं जो तुम्हारे घर वालों की अदावत झेलूंगी, उनकी बददुआएं सुनूंगी, मेरा क्या? ये साबित नहीं किया उसने अपनी जहानत से, अपनी काबिलियत रिस्पेक्टेबल डिग्निफाइड इंसान जिसको रिश्तों की समझ होती है, समझ ही नहीं आ रहा कि कब कहाँ कौन सा कदम उठाऊं, कौन सा कदम जिस तरह मैं 100% पूरी तुम्हारी जिंदगी में शामिल होना चाहती हूँ ना, इसी तरह मैं भी तुमसे एक्सपेक्ट करती हूँ। जिंदगी का इतना बड़ा फैसला तुमने अपनी मर्जी से लिया था ना, तो अब घबराहट कैसे? फेस कर। अस्सलामुअलैकुम गाइस, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक ज़रूर पहुंचती रहे। ये वीडियो शुरू करते हैं। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, अखाड़ा की इस आने वाली एपिसोड में हम देखेंगे कि सतारा दिलशेर से कहती है कि तुम सिर्फ़ और सिर्फ रुस्तम की वजह से इस खेल को अपने अपने अना का मसला बना लिया है। यह अना कहीं हमारी मोहब्बत को ना खाए। तुम्हें फ़ाइन MM या मुझ में से किसी एक का इंतखाब करना होगा, क्योंकि ये दोनों चीज़ें मेरे डैड को पसंद नहीं हैं। जबकि रुस्तम भी दिलशेर की बहन को कमर तरफ अपनी मोहब्बत में फंसा लेता है। ये बात जब दिलशेर को पता चलती है तो वो रेशमा के घर आता है और रेशमा से कहता है कि आज के बाद तुम यूनिवर्सिटी नहीं जाओगी। इस पर रेशमा से कहती है, जब तुम्हें अपनी पसंद की लड़की से शादी करने की इजाज़त है तो फिर मुझे क्यों नहीं? और फिर तुम्हारे लिए हाजरा का रिश्ता भी घर में ही मौजूद है। इसी तरह घर की लड़की घर में रह जाती। इस पर दिलशेर कहता है कि तुम्हें इस दुनिया में किसी भी लड़के को पसंद करने की इजाज़त नहीं, लेकिन सुल्तान के कातिल के बेटे को नहीं। वो अपने बाप से कहता है कि रेशमा के लिए जल्द अज जल्द रिश्ते का इंतखाब किया जाए, और जब वो रेशमा का कहीं पर रिश्ता करने लगे तो वहाँ पर रुस्तम पहुँच जाएगा। दिलशेर उसे मार मारकर बुरा हाल कर देगा। तो दिलशेर उसे कहता है कि अगर आज के बाद तुम मुझे रेशमा के करीब भी नजर आए तो तुम्हारी खैर नहीं होगी और तुम्हारी लाश तुम्हारे घर पहुंचा दी जाएगी। बस ये थी आज की छोटी सी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, अखाड़ा की इस आने वाली एपिसोड में हम देखेंगे कि सतारा दिलशेर से कहती है कि तुम सिर्फ़ और सिर्फ रुस्तम की वजह से इस खेल को अपने अना का मसला बना लिया है। यह अना कहीं हमारी मोहब्बत को ना खाए। तुम्हें फ़ाइन MM या मुझ में से किसी एक का इंतखाब करना होगा, क्योंकि ये दोनों चीज़ें मेरे डैड को पसंद नहीं हैं। जबकि रुस्तम भी दिलशेर की बहन को कमर तरफ अपनी मोहब्बत में फंसा लेता है। ये बात जब दिलशेर को पता चलती है तो वो रेशमा के घर आता है और रेशमा से कहता है कि आज के बाद तुम यूनिवर्सिटी नहीं जाओगी। इस पर रेशमा से कहती है, जब तुम्हें अपनी पसंद की लड़की से शादी करने की इजाज़त है तो फिर मुझे क्यों नहीं? और फिर तुम्हारे लिए हाजरा का रिश्ता भी घर में ही मौजूद है। इसी तरह घर की लड़की घर में रह जाती। इस पर दिलशेर कहता है कि तुम्हें इस दुनिया में किसी भी लड़के को पसंद करने की इजाज़त नहीं, लेकिन सुल्तान के कातिल के बेटे को नहीं। वो अपने बाप से कहता है कि रेशमा के लिए जल्द अज जल्द रिश्ते का इंतखाब किया जाए, और जब वो रेशमा का कहीं पर रिश्ता करने लगे तो वहाँ पर रुस्तम पहुँच जाएगा। दिलशेर उसे मार मारकर बुरा हाल कर देगा। तो दिलशेर उसे कहता है कि अगर आज के बाद तुम मुझे रेशमा के अस्सलामुअलैकुम गाइस, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक ज़रूर पहुंचती रहे। ये वीडियो शुरू करते हैं। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, अखाड़ा की इस आने वाली एपिसोड में हम देखेंगे कि सतारा दिलशेर से कहती है कि तुम सिर्फ़ और सिर्फ रुस्तम की वजह से इस खेल को अपने अना का मसला बना लिया है। यह अना कहीं हमारी मोहब्बत को ना खाए। तुम्हें फ़ाइन MM या मुझ में से किसी एक का इंतखाब करना होगा, क्योंकि ये दोनों चीज़ें मेरे डैड को पसंद नहीं हैं। जबकि रुस्तम भी दिलशेर की बहन को कमर तरफ अपनी मोहब्बत में फंसा लेता है। ये बात जब दिलशेर को पता चलती है तो वो रेशमा के घर आता है और रेशमा से कहता है कि आज के बाद तुम यूनिवर्सिटी नहीं जाओगी। इस पर रेशमा से कहती है, जब तुम्हें अपनी पसंद की लड़की से शादी करने की इजाज़त है तो फिर मुझे क्यों नहीं?
اور پھر تمہارے لیے ہاجرہ کا رشتہ بھی گھر میں ہی موجود ہے، اسی طرح گھر کی لڑکی گھر میں رہ جاتی۔ اس پر دلشیر کہتا ہے کہ تمہیں اس دنیا میں کسی بھی لڑکی کو پسند کرنے کی اجازت نہیں، لیکن سلطان کے قاتل کے بیٹے کو نہیں۔ وہ اپنے باپ سے کہتا ہے کہ ریشمہ کے لیے جلد از جلد رشتے کا انتخاب کیا جائے، اور جب وہ ریشمہ کا کہیں پر رشتہ کرنے لگے تو وہاں پر رستم پہنچ جائے گا۔ دلشیر اسے مار مار کر برا حال کر دے گا، تو دلشیر اسے کہتا ہے کہ اگر آج کے بعد تم مجھے ریشمہ کے قریب بھی نظر آئے تو تمہاری خیر نہیں ہوگی اور تمہاری لاش تمہارے گھر پہنچا دی جائے گی۔ بس یہ تھی آج کی چھوٹی سی ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اکھاڑا کی اس آنے والی ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ ستارہ دلشیر سے کہتی ہے کہ تم صرف اور صرف رستم کی وجہ سے اس کھیل کو اپنے انا کا مسئلہ بنا لیا ہے۔ یہ انا کہیں ہماری محبت کو نہ کھائے۔ تمہیں فائن یا مجھ میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا ہوگا، کیونکہ یہ دونوں چیزیں میرے ڈیڈ کو پسند نہیں ہیں۔ جبکہ رستم بھی دلشیر کی بہن کو کمر طرف اپنی محبت میں پھنسا لیتا ہے۔ یہ بات جب دلشیر کو پتہ چلتی ہے تو وہ ریشمہ کے گھر آتا ہے اور ریشمہ سے کہتا ہے کہ آج کے بعد تم یونیورسٹی نہیں جاؤ گی۔ اس پر ریشمہ سے کہتی ہے جب تمہیں اپنی پسند کی لڑکی سے شادی کرنے کی اجازت ہے تو پھر مجھے کیوں نہیں، اور پھر تمہارے لیے ہاجرہ کا رشتہ بھی گھر میں ہی موجود ہے، اسی طرح گھر کی لڑکی گھر میں رہ جاتی۔ اس پر دلشیر کہتا ہے کہ تمہیں اس دنیا میں کسی بھی لڑکی کو پسند کرنے کی اجازت نہیں، لیکن سلطان کے قاتل کے بیٹے کو نہیں۔ وہ اپنے باپ سے کہتا ہے کہ ریشمہ کے لیے جلد از جلد رشتے کا انتخاب کیا جائے، اور جب وہ ریشمہ کا کہیں پر رشتہ کرنے لگے تو وہاں پر رستم پہنچ جائے گا۔ دلشیر اسے مار کر برا حال کر دے گا، تو دلشیر اسے کہتا ہے کہ اگر آج کے بعد تم مجھے ریشمہ کے السلام علیکم گائز، اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک ضرور پہنچتی رہے۔ یہ ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اکھاڑا کی اس آنے والی ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ ستارہ دلشیر سے کہتی ہے کہ تم صرف اور صرف رستم کی وجہ سے اس کھیل کو اپنے انا کا مسئلہ بنا لیا ہے۔ یہ انا کہیں ہماری محبت کو نہ کھائے۔ تمہیں فائن یا مجھ میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا ہوگا، کیونکہ یہ دونوں چیزیں میرے ڈیڈ کو پسند نہیں ہیں۔ جبکہ رستم بھی دلشیر کی بہن کو کمر طرف اپنی محبت میں پھنسا لیتا ہے۔ یہ بات جب دلشیر کو پتہ چلتی ہے تو وہ ریشمہ کے گھر آتا ہے اور ریشمہ سے کہتا ہے کہ آج کے بعد تم یونیورسٹی نہیں جاؤ گی۔ اس پر ریشمہ سے کہتی ہے جب تمہیں اپنی پسند کی لڑکی سے شادی کرنے کی اجازت ہے تو پھر مجھے کیوں نہیں، اور پھر تمہارے لیے ہاجرہ کا رشتہ بھی گھر میں ہی موجود ہے، اسی طرح گھر کی لڑکی گھر میں رہ جاتی۔ اس پر دلشیر کہتا ہے کہ تمہیں اس دنیا میں کسی بھی لڑکی کو پسند کرنے کی اجازت نہیں، لیکن سلطان کے قاتل کے بیٹے کو نہیں۔ وہ اپنے باپ سے کہتا ہے کہ ریشمہ کے لیے جلد از جلد رشتے کا انتخاب کیا جائے، اور جب وہ ریشمہ کا کہیں پر رشتہ کرنے لگے تو وہاں پر رستم پہنچ جائے گا۔ دلشیر اسے مار کر برا حال کر دے گا، تو دلشیر اسے کہتا ہے کہ اگر آج کے بعد تم مجھے ریشمہ کے قریب بھی نظر آئے تو تمہاری خیر نہیں ہوگی اور تمہاری لاش تمہارے گھر پہنچا دی جائے گی۔ بس یہ تھی آج کی چھوٹی سی ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اکھاڑا کی اس آنے والی ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ ستارہ دلشیر سے کہتی ہے کہ تم صرف اور صرف رستم کی وجہ سے اس کھیل کو اپنے انا کا مسئلہ بنا لیا ہے۔ یہ انا کہیں ہماری محبت کو نہ کھائے۔ تمہیں فائن یا مجھ میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا ہوگا، کیونکہ یہ دونوں چیزیں میرے ڈیڈ کو پسند نہیں ہیں۔ جبکہ رستم بھی دلشیر کی بہن کو کمر طرف اپنی محبت میں پھنسا لیتا ہے۔ یہ بات جب دلشیر کو پتہ چلتی ہے تو وہ ریشمہ کے گھر آتا ہے اور ریشمہ سے کہتا ہے کہ آج کے بعد تم یونیورسٹی نہیں جاؤ گی۔ اس پر ریشمہ سے کہتی ہے جب تمہیں اپنی پسند کی لڑکی سے شادی کرنے کی اجازت ہے تو پھر مجھے کیوں نہیں، اور پھر تمہارے لیے ہاجرہ کا رشتہ بھی گھر میں ہی موجود ہے، اسی طرح گھر کی لڑکی گھر میں رہ جاتی۔ اس پر دلشیر کہتا ہے کہ تمہیں اس دنیا میں کسی بھی لڑکی کو پسند کرنے کی اجازت نہیں، لیکن سلطان کے قاتل کے بیٹے کو نہیں۔ وہ اپنے باپ سے کہتا ہے کہ ریشمہ کے لیے جلد از جلد رشتے کا انتخاب کیا جائے، اور جب وہ ریشمہ کا کہیں پر رشتہ کرنے لگے تو وہاں پر رستم پہنچ جائے گا۔ دلشیر اسے مار کر برا حال کر دے گا، تو دلشیر اسے کہتا ہے کہ اگر آج کے بعد تم مجھے ریشمہ کے
अस्सलाम वालेकुम गाइस, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक ज़रूर पहुंचती रहे। ये वीडियो शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, अखाड़ा की इस आने वाली एपिसोड में हम देखेंगे कि सतारा दिलशेर से कहती है कि तुम सिर्फ़ और सिर्फ रुस्तम की वजह से इस खेल को अपने अपने अना का मसला बना लिया है। यह अना कहीं हमारी मोहब्बत को ना खाए। तुम्हें फ़ाइन एमएम या मुझ में से किसी एक का इंतखाब करना होगा, क्योंकि ये दोनों चीज़ें मेरे डैड को पसंद नहीं हैं। जबकि रुस्तम भी दिलशेर की बहन को कमर तरफ अपनी मोहब्बत में फंसा लेता है। ये बात जब दिलशेर को पता चलती है तो वो रेशमा के घर आता है और रेशमा से कहता है कि आज के बाद तुम यूनिवर्सिटी नहीं जाओगी। इस पर रेशमा से कहती है, जब तुम्हें अपनी पसंद की लड़की से शादी करने की इजाज़त है तो फिर मुझे क्यों नहीं, और फिर तुम्हारे लिए हाजरा का रिश्ता भी घर में ही मौजूद है। इसी तरह घर की लड़की घर में रह जाती। इस पर दिलशेर कहता है कि तुम्हें इस दुनिया में किसी भी लड़के को पसंद करने की इजाज़त नहीं, लेकिन सुल्तान के कातिल के बेटे को नहीं। वो अपने बाप से कहता है कि रेशमा के लिए जल्द अज जल्द रिश्ते का इंतखाब किया जाए, और जब वो रेशमा का कहीं पर रिश्ता करने लगे तो वहाँ पर रुस्तम पहुँच जाएगा। दिलशेर उसे बार मारकर बुरा हाल कर देगा। तो दिलशेर उसे कहता है कि अगर आज के बाद तुम मुझे रेशमा के करीब भी नजर आए तो तुम्हारी खैर नहीं होगी और तुम्हारी लाश तुम्हारे घर पहुंचा दी जाएगी। बस ये थी आज की छोटी सी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, अखाड़ा की इस आने वाली एपिसोड में हम देखेंगे कि सतारा दिलशेर से कहती है कि तुम सिर्फ़ और सिर्फ रुस्तम की वजह से इस खेल को अपने अपने अना का मसला बना लिया है। यह अना कहीं हमारी मोहब्बत को ना खाए। तुम्हें फ़ाइन एमएम या मुझ में से किसी एक का इंतखाब करना होगा, क्योंकि ये दोनों चीज़ें मेरे डैड को पसंद नहीं हैं। जबकि रुस्तम भी दिलशेर की बहन को कमर तरफ अपनी मोहब्बत में फंसा लेता है। ये बात जब दिलशेर को पता चलती है तो वो रेशमा के घर आता है और रेशमा से कहता है कि आज के बाद तुम यूनिवर्सिटी नहीं जाओगी। इस पर रेशमा से कहती है, जब तुम्हें अपनी पसंद की लड़की से शादी करने की इजाज़त है तो फिर मुझे क्यों नहीं, और फिर तुम्हारे लिए हाजरा का रिश्ता भी घर में ही मौजूद है। इसी तरह घर की लड़की घर में रह जाती। इस पर दिलशेर कहता है कि तुम्हें इस दुनिया में किसी भी लड़के को पसंद करने की इजाज़त नहीं, लेकिन सुल्तान के कातिल के बेटे को नहीं। वो अपने बाप से कहता है कि रेशमा के लिए जल्द अज जल्द रिश्ते का इंतखाब किया जाए, और जब वो रेशमा का कहीं पर रिश्ता करने लगे तो वहाँ पर रुस्तम पहुँच जाएगा। दिलशेर उसे बार मारकर बुरा हाल कर देगा। तो दिलशेर उसे कहता है कि अगर आज के बाद तुम मुझे रेशमा के अस्सलाम वालेकुम गाइस, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक ज़रूर पहुंचती रहे। ये वीडियो शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, अखाड़ा की इस आने वाली एपिसोड में हम देखेंगे कि सतारा दिलशेर से कहती है कि तुम सिर्फ़ और सिर्फ रुस्तम की वजह से इस खेल को अपने अपने अना का मसला बना लिया है। यह अना कहीं हमारी मोहब्बत को ना खाए। तुम्हें फ़ाइन एमएम या मुझ में से किसी एक का इंतखाब करना होगा, क्योंकि ये दोनों चीज़ें मेरे डैड को पसंद नहीं हैं। जबकि रुस्तम भी दिलशेर की बहन को कमर तरफ अपनी मोहब्बत में फंसा लेता है। ये बात जब दिलशेर को पता चलती है तो वो रेशमा के घर आता है और रेशमा से कहता है कि आज के बाद तुम यूनिवर्सिटी नहीं जाओगी। इस पर रेशमा से कहती है, जब तुम्हें अपनी पसंद की लड़की से शादी करने की इजाज़त है तो फिर मुझे क्यों नहीं, और फिर तुम्हारे लिए हाजरा का रिश्ता भी घर में ही मौजूद है। इसी तरह घर की लड़की घर में रह जाती। इस पर दिलशेर कहता है कि तुम्हें इस दुनिया में किसी भी लड़के को पसंद करने की इजाज़त नहीं, लेकिन सुल्तान के कातिल के बेटे को नहीं। वो अपने बाप से कहता है कि रेशमा के लिए जल्द अज जल्द रिश्ते का इंतखाब किया जाए, और जब वो रेशमा का कहीं पर रिश्ता करने लगे तो वहाँ पर रुस्तम पहुँच जाएगा। दिलशेर उसे बार मारकर बुरा हाल कर देगा। तो दिलशेर उसे कहता है कि अगर आज के बाद तुम मुझे रेशमा के करीब भी नजर आए तो तुम्हारी खैर नहीं होगी और तुम्हारी लाश तुम्हारे घर पहुंचा दी जाएगी। बस ये थी आज की छोटी सी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, अखाड़ा की इस आने वाली एपिसोड में हम देखेंगे कि सतारा दिलशेर से कहती है कि तुम सिर्फ़ और सिर्फ रुस्तम की वजह से इस खेल को अपने अपने अना का मसला बना लिया है। यह अना कहीं हमारी मोहब्बत को ना खाए।
تمہیں فائن ایم ایم یا مجھ میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا ہوگا، کیونکہ یہ دونوں چیزیں میرے ڈیڈ کو پسند نہیں ہیں۔ جبکہ رستم بھی دل شیر کی بہن کو کمر طرف اپنی محبت میں پھنسا لیتا ہے۔ یہ بات جب دل شیر کو پتہ چلتی ہے تو وہ ریشما کے گھر آتا ہے اور ریشما سے کہتا ہے کہ آج کے بعد تم یونیورسٹی نہیں جاؤ گی۔ اس پر ریشما سے کہتی ہے جب تمہیں اپنی پسند کی لڑکی سے شادی کرنے کی اجازت ہے تو پھر مجھے کیوں نہیں، اور پھر تمہارے لیے ہاجرہ کا رشتہ بھی گھر میں ہی موجود ہے، اسی طرح گھر کی لڑکی گھر میں رہ جاتی۔ اس پر دل شیر کہتا ہے کہ تمہیں اس دنیا میں کسی بھی لڑکی کو پسند کرنے کی اجازت نہیں، لیکن سلطان کے قاتل کے بیٹے کو نہیں۔ وہ اپنے باپ سے کہتا ہے کہ ریشما کے لیے جلد از جلد رشتے کا انتخاب کیا جائے، اور جب وہ ریشما کا کہیں پر رشتہ کرنے لگے تو وہاں پر رستم پہنچ جائے گا۔ دل شیر اسے مار کر برا حال کر دے گا، تو دل شیر اسے کہتا ہے کہ اگر آج کے بعد تم مجھے ریشما کے السلام علیکم گائز، اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک ضرور پہنچتی رہے۔ یہ ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اکھاڑا کی اس آنے والی ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ ستارہ دل شیر سے کہتی ہے کہ تم صرف اور صرف رستم کی وجہ سے اس کھیل کو اپنے انا کا مسئلہ بنا لیا ہے۔ یہ انا کہیں ہماری محبت کو نہ کھائے۔ تمہیں فائن ایم ایم یا مجھ میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا ہوگا، کیونکہ یہ دونوں چیزیں میرے ڈیڈ کو پسند نہیں ہیں۔ جبکہ رستم بھی دل شیر کی بہن کو کمر طرف اپنی محبت میں پھنسا لیتا ہے۔ یہ بات جب دل شیر کو پتہ چلتی ہے تو وہ ریشما کے گھر آتا ہے اور ریشما سے کہتا ہے کہ آج کے بعد تم یونیورسٹی نہیں جاؤ گی۔ اس پر ریشما سے کہتی ہے جب تمہیں اپنی پسند کی لڑکی سے شادی کرنے کی اجازت ہے تو پھر مجھے کیوں نہیں، اور پھر تمہارے لیے ہاجرہ کا رشتہ بھی گھر میں ہی موجود ہے، اسی طرح گھر کی لڑکی گھر میں رہ جاتی۔ اس پر دل شیر کہتا ہے کہ تمہیں اس دنیا میں کسی بھی لڑکی کو پسند کرنے کی اجازت نہیں، لیکن سلطان کے قاتل کے بیٹے کو نہیں۔ وہ اپنے باپ سے کہتا ہے کہ ریشما کے لیے جلد از جلد رشتے کا انتخاب کیا جائے، اور جب وہ ریشما کا کہیں پر رشتہ کرنے لگے تو وہاں پر رستم پہنچ جائے گا۔ دل شیر اسے مار کر برا حال کر دے گا، تو دل شیر اسے کہتا ہے کہ اگر آج کے بعد تم مجھے ریشما کے قریب بھی نظر آئے تو تمہاری خیر نہیں ہوگی اور تمہاری لاش تمہارے گھر پہنچا دی جائے گی۔ بس یہ تھی آج کی چھوٹی سی ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اکھاڑا کی اس آنے والی ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ ستارہ دل شیر سے کہتی ہے کہ تم صرف اور صرف رستم کی وجہ سے اس کھیل کو اپنے انا کا مسئلہ بنا لیا ہے۔ یہ انا کہیں ہماری محبت کو نہ کھائے۔ تمہیں فائن ایم ایم یا مجھ میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا ہوگا، کیونکہ یہ دونوں چیزیں میرے ڈیڈ کو پسند نہیں ہیں۔ جبکہ رستم بھی دل شیر کی بہن کو کمر طرف اپنی محبت میں پھنسا لیتا ہے۔ یہ بات جب دل شیر کو پتہ چلتی ہے تو وہ ریشما کے گھر آتا ہے اور ریشما سے کہتا ہے کہ آج کے بعد تم یونیورسٹی نہیں جاؤ گی۔ اس پر ریشما سے کہتی ہے جب تمہیں اپنی پسند کی لڑکی سے شادی کرنے کی اجازت ہے تو پھر مجھے کیوں نہیں، اور پھر تمہارے لیے ہاجرہ کا رشتہ بھی گھر میں ہی موجود ہے، اسی طرح گھر کی لڑکی گھر میں رہ جاتی۔ اس پر دل شیر کہتا ہے کہ تمہیں اس دنیا میں کسی بھی لڑکی کو پسند کرنے کی اجازت نہیں، لیکن سلطان کے قاتل کے بیٹے کو نہیں۔ وہ اپنے باپ سے کہتا ہے کہ ریشما کے لیے جلد از جلد رشتے کا انتخاب کیا جائے، اور جب وہ ریشما کا کہیں پر رشتہ کرنے لگے تو وہاں پر رستم پہنچ جائے گا۔ دل شیر اسے مار کر برا حال کر دے گا، تو دل شیر اسے کہتا ہے کہ اگر آج کے بعد تم مجھے ریشما کے السلام علیکم گائز، اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک ضرور پہنچتی رہے۔ یہ ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اکھاڑا کی اس آنے والی ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ ستارہ دل شیر سے کہتی ہے کہ تم صرف اور صرف رستم کی وجہ سے اس کھیل کو اپنے انا کا مسئلہ بنا لیا ہے۔ یہ انا کہیں ہماری محبت کو نہ کھائے۔ تمہیں فائن ایم ایم یا مجھ میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا ہوگا، کیونکہ یہ دونوں چیزیں میرے ڈیڈ کو پسند نہیں ہیں۔ جبکہ رستم بھی دل شیر کی بہن کو کمر طرف اپنی محبت میں پھنسا لیتا ہے۔ یہ بات جب دل شیر کو پتہ چلتی ہے تو وہ ریشما کے گھر آتا ہے اور ریشما سے کہتا ہے کہ آج کے بعد تم یونیورسٹی نہیں جاؤ گی۔
اس پر ریشما سے کہتی ہے جب تمہیں اپنی پسند کی لڑکی سے شادی کرنے کی اجازت ہے تو پھر مجھے کیوں نہیں، اور پھر تمہارے لیے ہاجرہ کا رشتہ بھی گھر میں ہی موجود ہے، اسی طرح گھر کی لڑکی گھر میں رہ جاتی۔ اس پر دلشیر کہتا ہے کہ تمہیں اس دنیا میں کسی بھی لڑکی کو پسند کرنے کی اجازت نہیں، لیکن سلطان کے قاتل کے بیٹے کو نہیں۔ وہ اپنے باپ سے کہتا ہے کہ ریشما کے لیے جلد از جلد رشتے کا انتخاب کیا جائے، اور جب وہ ریشما کا کہیں پر رشتہ کرنے لگے تو وہاں پر رستم پہنچ جائے گا۔ دلشیر اسے مار مار کر برا حال کر دے گا، تو دلشیر اسے کہتا ہے کہ اگر آج کے بعد تم مجھے ریشما کے قریب بھی نظر آئے تو تمہاری خیر نہیں ہوگی اور تمہاری لاش تمہارے گھر پہنچا دی جائے گی۔ بس یہ تھی آج کی چھوٹی سی ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اکھاڑا کی اس آنے والی ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ ستارہ دلشیر سے کہتی ہے کہ تم صرف اور صرف رستم کی وجہ سے اس کھیل کو اپنے انا کا مسئلہ بنا لیا ہے۔ یہ انا کہیں ہماری محبت کو نہ کھائے۔ تمہیں فائن ایم یا مجھ میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا ہوگا، کیونکہ یہ دونوں چیزیں میرے ڈیڈ کو پسند نہیں ہیں۔ جبکہ رستم بھی دلشیر کی بہن کو کمر طرف اپنی محبت میں پھنسا لیتا ہے۔ یہ بات جب دلشیر کو پتہ چلتی ہے تو وہ ریشما کے گھر آتا ہے اور ریشما سے کہتا ہے کہ آج کے بعد تم یونیورسٹی نہیں جاؤ گی۔ اس پر ریشما سے کہتی ہے جب تمہیں اپنی پسند کی لڑکی سے شادی کرنے کی اجازت ہے تو پھر مجھے کیوں نہیں، اور پھر تمہارے لیے ہاجرہ کا رشتہ بھی گھر میں ہی موجود ہے، اسی طرح گھر کی لڑکی گھر میں رہ جاتی۔ اس پر دلشیر کہتا ہے کہ تمہیں اس دنیا میں کسی بھی لڑکی کو پسند کرنے کی اجازت نہیں، لیکن سلطان کے قاتل کے بیٹے کو نہیں۔ وہ اپنے باپ سے کہتا ہے کہ ریشما کے لیے جلد از جلد رشتے کا انتخاب کیا جائے، اور جب وہ ریشما کا کہیں پر رشتہ کرنے لگے تو وہاں پر رستم پہنچ جائے گا۔ دلشیر اسے مار کر برا حال کر دے گا، تو دلشیر اسے کہتا ہے کہ اگر آج کے بعد تم مجھے ریشما کے